नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात मुहतरम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक सिलसिला है जिसके अंदर वो सवालों के जवाब देते हैं और उस सिलसिले का नाम है लाइव वीडियो कॉल विद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो उसके अंदर वीडियो के ऊपर लाइव सवाल होता है और फिर इंजीनियर साहब उसका जवाब देते हैं। तो एक कॉलर ने वीडियो कॉल पर मोहम्मद हाशिर नामी एक नौजवान ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से सवाल किया। ठीक है, पहले आप उस सिलसिले का ये थंबनेल मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। थंबनेल आपने देख लिया, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह से हदीस क्यों नहीं ली। ठीक है, अब आप चंद सेकंड के लिए मेरी इस वीडियो को पाज लगा दें और फिर सोच के बताएं कि इस वीडियो के अंदर सवाल करने वाले ने क्या सवाल किया होगा। यकीनन आपके जहन में यही बात होगी कि थंबनेल पर जो लिखा हुआ है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह से हदीस क्यों नहीं ली, तो उस नौजवान मोहम्मद हाशिर नामी नौजवान ने यकीनन यही सवाल किया होगा और इंजीनियर साहब ने इसका जवाब इस वीडियो के अंदर दिया होगा। आपके जहन में तो यही आ रहा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मोहम्मद हाशिर नामी नौजवान ने ये सवाल बिल्कुल भी नहीं किया कि इमाम बुखारी ने इमाम अबू हनीफ़ा से हदीस क्यों नहीं ली। लीजिए आप ख़ुद मोहम्मद हाशिर नामी नौजवान से उसका सवाल मुलाहिज़ा फ़रमा लें। मोहम्मद हाशिर बेग भाई ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम, आप लाइव हैं। मोहम्मद हाशिर भाई अली भाई से लाइव सवाल कर सकते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अली भाई, जब मैं देख रहा था कि वो जो चारों इमाम हैं और बाकी सब भी जो सलफ़ ने उनके काफ़ी वो शियों के मुतल्लिक ना रावज़ी उनके मुतल्लिक काफ़ी सख्त राय थी। इसमें जो सबसे मुझे सख्त लगा है ना वो था इमाम बुखारी का, जिसमें वो कहते हैं कि मुझे जहमी या रावज़ी और ईसाई और यहूदी के पीछे नमाज़ पढ़ने में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। ना उनको सलाम किया जाए, ना उनकी इयादत की जाए, ना उनसे शादी की जाए, ना उनकी गवाही कबूल की जाए और ना उनकी कुर्बानियाँ खाई जाएँ। तो मेरा है कि तो सुना आपने, उस नौजवान ने असल में राफ़ज़ियों के बारे में, शियों के बारे में सवाल किया और नौजवान का मकसद सवाल करने का ये था कि जी शियों के साथ उठना बैठना, उनके पीछे नमाज़ पढ़ना, ये सारी चीज़ें कैसे हैं, क्योंकि इमाम बुखारी का मौक़िफ़ तो इस बारे में बड़ा सख्त है। तो इंजीनियर साहब, चूँकि शियों के इंजीनियर साहब मदाख़ां हैं, इंजीनियर साहब शियों को दुरुस्त समझते हैं, इंजीनियर साहब शियों के हर मौक़िफ़ की तायीद करते हैं। इंजीनियर साहब के नज़दीक शियों के तमाम अमाल न सिर्फ़ ये कि दुरुस्त हैं बल्कि मसनून हैं, यानी हाथ छोड़कर नमाज़ पढ़ना इंजीनियर साहब इसको सुन्नत कहते हैं। और रवाफ़िज़ का, अहले तशी का सलाम के वक्त 3 मरतबा यूँ हाथ उठाना इंजीनियर साहब इसको भी दुरुस्त कहते हैं। और रवाफ़िज़ का मट्टी की टिकिया पर सजदा करना इंजीनियर साहब के नज़दीक ये भी तर्ज़ अमल दुरुस्त है। अलगर्ज़ जितने भी तरीक़े और अमाल अहले तशी के हैं, रवाफ़िज़ के हैं, इंजीनियर साहब ना सिर्फ उनको प्रमोट करते हैं बल्कि उनके हर अमल को मसनून कहते हैं। वीडियो मेरी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं इंजीनियर साहब के वो क्लिप नहीं लगा रहा। अगर आपको चाहिए तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, सिर्फ इतना लिख दें कि नमाज में 3 मरतबा हाथ उठाना और आगे लिख दें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, तो उनका क्लिप आ जाएगा। इसी तरह हाथ छोड़कर नमाज़ पढ़ना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, तो इंजीनियर साहब का क्लिप आ जाएगा कि ये सुन्नत है। इसी तरह आप सर्च करें कि टिकिया पर सजदा करना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, तो इंजीनियर साहब का जवाज़ में क्लिप आ जाएगा। अलगर्ज़ इंजीनियर साहब रवाफ़िज़ के हर अमल को ना ये कि सिर्फ जायज़ कहते हैं बल्कि उसको मसनून साबित करते हैं, सुन्नत साबित करते हैं। इसीलिए यहाँ इंजीनियर साहब ने उस नौजवान के सवाल को भी पूरा नहीं होने दिया, क्योंकि इंजीनियर साहब समझ गए कि नौजवान पूछना क्या चाहता है। तो नौजवान ने तो ये पूछा कि जी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ अहले तशी के बारे में, शियों के बारे में बड़ा सख्त है और आप नरम रवैया रखते हैं। अच्छा,
اب بجائے اس کے کہ انجینئر صاحب جواب کے اندر کوئی وضاحت کرتے کہ امام بخاری ایسا کیوں کرتے ہیں، امام بخاری کے جو موقف ہے اس کی وضاحت کرنے کی بجائے انجینئر صاحب امام ابو حنیفہ کے پیچھے پڑ گئے۔ اللہ اکبر! امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اتنا بغض، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اتنا حسد، اتنا جلن اور اتنی نفرت کہ بجائے اس نوجوان کے سوال کا جواب دینے کے کہ امام بخاری جو کہتے ہیں کیا وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، یا اس کی وضاحت کرتے، انجینئر صاحب کس کے پیچھے پڑ گئے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پیچھے پڑ گئے کہ جی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تو امام ابو حنیفہ کو جہمی فرقے سے کہتے تھے، اس لیے انہوں نے بخاری شریف کے اندر امام ابو حنیفہ سے ایک بھی روایت نہیں لی۔ لیجئے پہلے آپ جواب ملاحظہ فرمائیں انجینئر صاحب کا۔ امام بخاری کے نزدیک امام ابو حنیفہ جہمی ہے، اسی لیے انہوں نے پوری بخاری میں امام حنیفہ سے کوئی حدیث نہیں لی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ دو فرقے تو اڑ گئے نا سرے سے، بریلوی اور دیوبندی۔ اور یہ بات بریلوی دیوبندیوں کو پتہ ہے کہ امام بخاری امام حنیفہ کو جہمیہ سمجھتے تھے، اور آج بھی اہل حدیث ان کو جہمیہ ہی کہتے ہیں۔ بلکہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے اشارتاً درس بخاری میں یہ بات کر دی تھی کہ لوگ کہتے ہیں کہ امام بخاری نے امام حنیفہ سے حدیثیں کیوں نہیں لی ہیں، تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے کہا یہ ایک ٹیکنیکل مسئلہ ہے، اصل میں انہوں نے اشارتاً بات کر دی کہ امام بخاری جو تھے وہ ایمان کے کم اور زیادہ ہونے کے قائل تھے، ہم بھی قائل ہیں، کیونکہ قرآن میں واضح آیات ہے کہ ایمان کم بھی ہوتا ہے زیادہ بھی ہوتا ہے، احادیث بھی اس کے اوپر گواہ ہے۔ اور امام بخاری کا یہ موقف تھا کہ جو ایمان کے کم یا زیادہ ہونے کا قائل نہیں ہے میں اس سے حدیث نہیں لوں گا۔ اتنی بات تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ویڈیو میں کہی ہے، ٹھیک ہے، ان کے درس بخاری میں موجود ہے، اور یہ میں نے خود دیکھی ہوئی ہے۔ لیکن اتنی بات سے آپ کو رزلٹ مل جائے گا کہ وہ ایمان کو جو کم اور زیادہ ہونا نہیں مانتا وہ جہمیہ کہلاتا ہے۔ اور یہ انڈائریکٹلی انہوں نے بتا دیا کہ امام بخاری امام ابو حنیفہ کو جہمیہ سمجھتے تھے، اس لیے ان سے حدیثیں نہیں لیتے تھے۔ لہٰذا آپ نے یہ جتنے سخت سخت فتوے بتائے ہیں نا، تو بریلوی دیوبندیوں کو بتاؤ کہ تمہارے امام کے بارے میں پھر امام بخاری کہہ کے گئے ہیں، تو اگر امام حنیفہ کے بارے میں وہی فتوے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر آپ رافضیوں کے بارے میں بھی لگا لو، ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، دونوں بھائی بھائی بن جاؤ، پھر امام حنیفہ اور رافضی بھائی بھائی ہیں، ٹھیک ہے، پھر دیوبندی بریلوی اور رافضی بھائی بھائی ہیں، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ ہمارے نزدیک اگر انہوں نے یہ باتیں کہی ہیں تو یہ جذبات کے اوپر مبنی ہے، یہ ان کی ذاتی رائے ہے، یہ قرآن و سنت نہیں۔ آپ نے ملاحظہ فرما لیا جواب، اور انجینئر صاحب کا امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر غصہ بھی ملاحظہ فرما لیا۔ مجھے صرف اتنا پوچھنا ہے کہ اگر انجینئر صاحب آپ کے نزدیک امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے امام ابو حنیفہ سے اس لیے کوئی روایت نہیں لی اپنی صحیح بخاری کے اندر کیونکہ امام ابو حنیفہ جہمی فرقے سے تھے، تو میرا ایک چھوٹا سا معصومانہ سوال ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی ایک بھی حدیث بخاری میں درج نہیں کی، ایک بھی حدیث امام شافعی سے نہیں لی، کیا امام شافعی بھی جہمی فرقے کے تھے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے امام احمد بن حنبل جو کہ امام بخاری کے استاد ہیں، امام بخاری نے امام احمد بن حنبل سے اپنی صحیح بخاری کے اندر صرف ایک حدیث لی ہے، تو کیا امام احمد بن حنبل بھی وہ جہمی فرقے سے تھے؟ اسی طرح امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح مسلم میں امام بخاری جو ان کے استاد ہیں، امام بخاری سے ایک بھی روایت نہیں لی صحیح مسلم میں، تو کیا امام بخاری امام مسلم کے نزدیک جہمی فرقے سے تھے؟ اسی طرح امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے جو ان کے استاد ہیں صرف ایک یا دو حدیثیں لی ہیں، تو کیا امام احمد بن حنبل نے بھی امام مالک کو جہمی سمجھا اس لیے ان سے روایت نہیں لی؟ تو میرے محترم انجینئر صاحب، اگر آپ کا اصول یہی ہے کہ ایک محدث کسی امام سے اس لیے روایت نہیں لیتا کہ وہ جہمی ہے، تو پھر تو سارے ائمہ جہمی ہو گئے کہ امام بخاری نے امام شافعی سے بھی حدیث نہیں لی، امام بخاری نے امام احمد بن حنبل سے بھی حدیث نہیں لی، امام مسلم نے امام بخاری سے حدیث نہیں لی، امام احمد بن حنبل نے امام مالک سے حدیث نہیں لی، تو کیا یہ سارے ائمہ جہمی فرقے سے تھے؟ آپ ضرور نفرت کیجئے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے، اس لیے کہ آپ کے دل کے اندر جو ہے امام صاحب کی نفرت وہ بھری ہوئی ہے کوٹ کوٹ کے۔ آپ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے نفرت کیجئے، حسد کیجئے، جلن کیجئے، لیکن آپ کے اس حسد سے، آپ کے اس جلن سے، آپ کے اس بغض سے، آپ کی اس نفرت سے امام صاحب کے مقام اور مرتبہ کے اندر کوئی کمی آنے والی نہیں ہے۔
آسمان پر تھوکنے سے وہ تھوک اپنے اوپر ہی گرتی ہے۔ لہٰذا آپ سے جو سوال نوجوان نے کیا محمد حاشر نامی نے، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اس سوال کو سمجھتے کہ نوجوان پوچھنا کیا چاہتا ہے۔ وہ تو پوچھنا چاہتا ہے کہ امام بخاری نے روافظ کو اتنا برا بھلا کہا ہے تو ہمیں روافظ کے ساتھ کیسے سلوک کرنا چاہیے، بجائے اس کے سوال کا جواب دینے کے آپ نے سارا غصہ امام ابو حنیفہ پر نکالا۔ یہ انتہائی غیر مناسب طرز عمل ہے۔